अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं रज़ा खरल और आप देख रहे हैं रज़ा खरल यूट्यूब चैनल। कैसे हैं आप? खैरियत से हैं? मैं भी खैरियत से हूं। तो ताज़ा तरीन जो ख़बरें हैं उनमें से एक यही है कि इमरान ख़ान से मुलाकात नहीं हो सकती, मुलाकातों पर पाबंदी है। वज़ारत दाखिला के तर्जमान ने ये बता दिया है। वज़ारत दाखिला की तरफ से ये सामने आई है बात कि अब पाबंदी है, नहीं हो सकती। अगर इमरान ख़ान को इजाज़त देंगे तो फिर दूसरों के हुकूक मजरू होंगे। लिहाजा चूँकि सब पर पाबंदी इन दिनों में सिक्योरिटी वजूहात की बिना पर, लिहाजा इमरान ख़ान से मुलाकात नहीं हो सकती। अब तो फिर यही है कि एहतजाज ही होगा। बकौल खुफिया कमेटी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के, जिसमें हमाद अज़हर और मुराद सईद और इनके पैगामात भी सामने आए हैं, इन्होंने कह रखा है कि हर हाल में एहतजाज होगा। दूसरी तरफ एहतजाज ना करने वालों की भी एक फॉर्मेडेबल तादाद है जो पॉलिटिकल सलूशंस ही निकालते हैं पॉलिटिकल मसाइल का, और वो चाहते हैं कि ना हो। और उनकी राय ये है कि चूँकि एक बहुत बड़ा मूड है इस्लामाबाद में और उससे पाकिस्तान की मुआशी, सिक्योरिटी और दीगर बहुत सारे इशूज़ वाबस्ता हैं, और अगर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इस दौरान करेंगी तो कहीं इमेज पाकिस्तान का डिस्टर्ब या ख़राब ना हो जाए। ये तो एक अच्छी बात है। अगर ऐसा किया जाता है तो यकीनन ये बहुत बड़ी बात है और बहुत अच्छे, जो कहते हैं ना, पॉलिटिकल कर्टसी की बात है कि ये आपने ऐसा कह दिया है। लेकिन दूसरी तरफ जो प्रोपेगेंडिस्ट हैं, जो लड़ाई झगड़ा चाहते हैं, जो बादामनी चाहते हैं और उसको एक्सप्लॉइट करना चाहते हैं, ख़ान के लिए हमदर्दियाँ निकालना चाहते हैं कि उनके साथ बड़ा जुल्म हुआ, एहतजाज नहीं करने दिया जा रहा, एहतजाज में लाठी चार्ज कर दी, पकड़ लिया, गिरफ़्तार कर लिया लोगों को, इमेज और मैसेज इस तरह का जाए, तो वो दूसरी तरफ है। गो कि ये ख़बरें बड़ी मुसद्दिक़ा हैं, बहुत हद तक ठीक हैं कि बहुत सारे जो वुड बी प्रोटेस्टर्स हो सकते थे उन्होंने उनको पकड़ रखा है लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसीज़ ने, पुलिस ने, और जो इस वक्त खुफिया हैं, बिल्कुल अंडरग्राउंड हैं, उनको भी ढूंढने की कोशिश की जा रही है ताकि ना वो कहते हैं वो बाहर निकलें और ना ही कोई इस तरह का मामला हो जिसमें सख्त इक़दामात करने पड़ जाएं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने कह लें कि लाज़िम मलज़ूम कर दिया अपने साथ प्रोटेस्ट को, और वो भी वो सख्त किस्म के प्रोटेस्ट को। ये हक़ है प्रोटेस्ट करने का, आइन में भी है, लेकिन साथ ही और भी बहुत सारे हुकूक़ हैं दूसरे शहरियों के भी जो मुतासर हो जाते हैं। अब ये हक़ कब तक है और कब नहीं एक्सरसाइज करना चाहिए, इसकी अलग तशरीह है और इसका अलग आप कह सकते हो। अब आगे आते हैं इमरान ख़ान से SCO तक। SCO के चर्चे हैं, बहुत ज़्यादा तशहीर हो रही है, और चीन के वज़ीर आज़म पहुँच चुके हैं पाकिस्तान, रूस के वज़ीर आज़म आने वाले हैं, और दीगर कई मुल्कों से वज़राए आज़म पहुँच रहे हैं पाकिस्तान में, और इसके अलावा ईरान के नायब सदर और इंडिया के यानी भारत के वज़ीर ख़ारजा जयशंकर भी पहुँच रहे हैं। तो बड़ी एक्टिविटी है इस्लामाबाद में, और कह लें कि 8-10 साल बाद इतनी बड़ी सरगर्मी इस्लामाबाद में हो रही है। तो इसको सामने रखें और दूसरी तरफ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के एहतजाज को सामने रखें, तो यूँ लगता है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, जैसा कि उनके ऊपर इल्ज़ाम लगाया जा रहा है कि वो जेपरडाइज़ कर रही है और पूरा इमेज पाकिस्तान का डिस्टॉर्ट करने की कोशिश कर रही है। ये पहली बार नहीं, इससे पहले भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पे इस तरह के इल्ज़ामात लगते रहे हैं। लेकिन दूसरी तरफ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इस मौके को एक्सप्लॉइट भी करना चाहती है, इसको ज़ाया भी नहीं करना चाहती। उसका मैसेज ही यही है कि हुकूमत को बैक फुट पे लाया जाए और हुकूमत को मजबूर किया जाए कि वो उनके ख़िलाफ़ तशद्दुद या पकड़ धकड़ का इस्तेमाल करें, ताकत का इस्तेमाल करें, और उसको वो बेस बना कर आवाम में सिंपैथी ज़्यादा से ज़्यादा हासिल करें। लेकिन मुझे यूँ लगता है कि गुज़श्ता 10 सालों में सबसे ज़्यादा जो सेटबैक इस वक्त है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को, वो यही वक्त है कि खैबर पख्तूनख्वा में उनकी ग्रिप हुकूमत के ऊपर और गवर्नर्स के ऊपर नहीं रही। पाकिस्तान पश्तून तहफ़्फ़ुज़ मूवमेंट की जो रैली और जिरगा हुआ है, उसने उनको एक तरह से एक्सपोज़ कर दिया है। पुलिस पहले ही हाथ उठा रही है, यानी हाथ खड़े कर चुकी है।
کئی بار اظہار کر چکی ہے، وہ کہتے ہیں ہڑتالوں پہ جا چکی ہے۔ اب جو ڈیمانڈ سامنے آ رہی ہیں ان ڈیمانڈز کو سامنے رکھیں تو پاکستان تحریک انصاف تو پشتون تحفظ موومنٹ کی ایک سب سروینٹ ہو کے رہ جائے گی۔ پشتون تحفظ موومنٹ پورا لارجر سیکشن آف سوسائٹی کو اگر نمائندگی کر رہی ہے تو پی ٹی آئی کہاں کھڑی ہے، ووٹر پی ٹی آئی کا کہاں کھڑا ہے؟ کیونکہ پی ٹی آئی ان کو یا پشتون سپیکنگ ووٹرز کو سیٹسفائی کرنے میں ناکام رہ چکی ہے۔ گو کہ وہاں سے یہ لوگ تو اکٹھے کر کے لے آتے ہیں، جس طرح سے پتہ بھی چلتا ہے کہ بھاڑے کے لوگ بہت زیادہ ہوتے ہیں، الزامات بھی ان کے اوپر بھاڑے کے لوگ لانے کے لگ رہے ہیں، اور علی مین گنڈا پور کو سرکاری مشینری کے بے دریغ اور ناجائز استعمال کا الزامات کا بھی سامنا ہے۔ آج تو محض الزامات ہیں میڈیا کے اندر، لیکن کل کو اگر یہ قانونی شکل اختیار کر لیتے ہیں اور کسی فورم پہ پہنچ جاتے ہیں تو یہ ان کے لیے ایک مسئلہ ہوگا۔ پرچے تو کٹے ہوئے ہیں وہ واٹر ٹینکس اور اس طرح کی چیزیں لانے کے، اور وہ حسن عبدال تھانے میں، تو یہ تو ایک نئی کہانی ہے جس کو آپ روک نہیں سکتے۔ اسی طرح آگے چلتے ہیں کہ یہ دو تو ایک متفرق قسم کی چیزیں ہیں لیکن ان کے انٹیگریٹڈ بھی ہیں۔ فیوچر کیا ہے؟ اگلے چند دنوں میں کیا توقع کر سکتے ہیں؟ کانسٹیٹیوشنل امینڈمنٹ، 26ویں آئینی ترمیم کے بہت زیادہ چانسز ہیں، اور وہ حکومت کی مجبوری بھی لگ رہی ہے ٹائم اور اس حساب سے کہ اگر حکومت اس میں ناکام رہتی ہے تو جس طرح سے جسٹس منصور علی شاہ ووکل ہو گیا اور انہوں نے کامنٹ کیا ہے پہلے ماضی میں 8 فروری کے انتخابات کے حوالے سے، اور کہ الیکشن کمیشن ناکام رہا انہیں ٹرانسپیرنٹ بنانے سے، تو اس سے جو انٹرپریٹ کر رہے ہیں حکومتی سرکلز میں وہ یہی ہے کہ اگر یہ آ گئے تو پھر یہ ان انتخابات کو اٹھائیں گے اور ان کے لیے مسائل پیدا کریں گے۔ خواجہ آصف وزیر دفاع پہلے بھی اس بات کا اظہار کر چکے ہیں۔ تو یہ 3-4 چیزیں ہیں کہ یعنی اگر حکومت یہ کامیاب ہو بھی جاتی ہے ایس ای او کو، انہیں کانسٹیٹیوشنل امینڈمنٹ ہر حال میں کرانی پڑے گی، اور اگر وہ کانسٹیٹیوشنل امینڈمنٹ کرانے میں ناکام رہتے ہیں تو پھر تو یہ ہے کہ چھری خربوزے پہ گرے یا خربوزہ چھری پہ گرے، کٹے گی حکومت کو ہی مسئلہ ہوگا۔ اچھا، ایک اور چیز بھی ہوئی ہے، وہ یہ کہ اس پورے پروسیس میں پی ٹی آئی نے جس طرح سے جسٹس منصور علی شاہ کو ڈیفینڈ کیا ہے اس کو بھی ایک کنٹروورشل اور پولیٹیسائز کر کے رکھ دیا ہے۔ یعنی اب ان کا سٹانس جیسا بھی ہوگا بالکل وہ نیوٹرلائز تو نہیں لگ رہے ہے، نہ ہی یہ ایسا ہوگا، اللہ کرے کہ وہ ان کا امیج ڈسٹارٹ ہو جائے اور پی ٹی آئی ڈسٹنس کریٹ کر لے۔ لیکن پی ٹی آئی اگر ڈسٹنس کریٹ نہیں کرتی اور ان کو ڈیفینڈ کرتی ہے، جتنا زیادہ ڈیفینڈ کرے گی اتنا ہی زیادہ ان کے ساتھ کنٹروورسیز اٹیچ ہو جائیں گی، خاص طور پر کچھ ججمنٹس کے حساب سے جس طرح پی ٹی آئی کو فیور ملی ہے، یعنی یہ تشریح ہوئی آئین کی 63A سے متعلق اس آرٹیکل کی انٹرپریٹیشن جس طرح سے ہوئی ہے اس کا اثرات تو ہوں گے، اور یہ اثرات آئندہ بھی دیکھنے کو ملیں گے۔ تو بہت سارے جوڈیشری کے جو ممبران ہیں، وردی ممبران، رسپیکٹیبل ممبران ہیں، ان کو بڑے کڑے امتحان میں سے گزرنا پڑے گا، اور ڈیفینیٹلی جج بنتا ہی وہی ہے جو ہائی مورل سٹینڈرڈز رکھتا ہے اور کسی بغیر ڈر کے، کسی بغیر جھجک کے انصاف کے تقاضے پورے کرتا ہے۔ آئینی عدالت اگر بنتی ہے تو پھر ایک اور صورتحال کا سامنا ہوگا، پھر پاکستان تحریک انصاف کے لیے آسان سلوشنز نہیں ہیں مستقبل قریب میں، لیکن پاکستان کے بارے میں آپ کچھ نہیں کہہ سکتے، جس کو آپ کہتے ہیں انتہائی پاپولر حکومت ہے، وہ بھی جاتے ہوئے وقت نہیں لگتا ہے۔ 1999 میں 12 اکتوبر 1999 کو جو کو ہوا اس وقت نواز شریف تو 2/3 اکثریت انجوائے کر رہے تھے۔ ایسی حکومت جس نے 58(2)B کو سیٹ اسائڈ کر دیا، کانسٹیٹیوشنل امینڈمنٹ کرنا تو ان کے لیے بالکل مشکل نہیں تھا، لیکن اس کے باوجود 12 اکتوبر 1999 کو کو ہوا۔ وہ فورسز جو آپ کی اکثریت کو جنہیں ماننا چاہیے وہ پھر ماننے سے انکاری ہو جاتی ہیں، یا پھر وہ راستہ نکال لیتی ہیں کہ اس کو اس کے معیار پہ واپس لے کے آنا ہے۔ اللہ کرے کہ ایسا نہ ہو، پاکستان ایک صحیح جمہوری ملک ہو اور ترقی کرے، پھلے پھولے، مسائل اس کے حل ہوں، لیکن ان سب مسائل کا حل اسی میں ہے کہ ہمارا سیاسی شعور بہتر ہونا چاہیے۔ ہم میں سے اکثر جو پڑھے لکھے بھی ہیں
وہ بھی سیاسی معاملات سے آگاہ نہیں ہوتے، اپنے حقوق سے واقف نہیں ہوتے، اور جب وہ اپنے حقوق سے واقف نہیں ہوتے تو پھر مسائل کھڑے ہو جاتے ہیں، کیونکہ کئی ایسے لیڈر بن جاتے ہیں پھر جو آپ کو کسی کنویں میں دھکیلنے کے لیے آپ کا رہنما بن جاتے ہیں، بالکل بہت بڑی مصیبت بن جاتی ہے۔ فیڈ بیک ضرور دیجیے، سبسکرائب کر دیجیے گا پلیز۔ اللہ حافظ۔